بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اور اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی، گاڑی کا ریویو لیتے ہیں۔ آپ جناب، گاڑی جو آپ کے لیے لے کے ہیں وہ ہے سزوکی اے پی وی۔ ماڈل کی بات کریں 2006 کا ماڈل ہے، اور 2007 کا نمبر لگا ہوا ہے، 6/7 ہو گئی۔ لاہور کا اس گاڑی کو نمبر لگا ہوا ہے، اچھی کنڈیشن میں ہے، تقریباً جینوئن کنڈیشن ہے، سیلوں میں تقریباً پوری ہے، کچھ جگہ پہ ٹچ اپ بھی گاڑی کو ہیں۔ تو سائڈ سیف گارڈ آپ کو نہیں، میرا بیک سیف گارڈ آپ کو لگا نہیں، میرے ڈگی میں جینوئن نمبر پلیٹ انسٹالڈ ملے گی، لاہور نمبر ہے۔ اوکے کنڈیشن میں ڈگی میری ایسی وغیرہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے جناب، یہ چیک کریں جی، پاور سٹیئرنگ اور لش کنڈیشن، پاور ونڈوز وغیرہ سب کچھ میرا ہے۔ مینول گاڑی ہے، آٹومیٹک گاڑی نہیں ہے جناب۔ گاڑی کا روم اندر سے دیکھ سکتے، اچھی کنڈیشن میں گاڑی کا روم میرا 2006/7 ٹھیک ہو گیا۔ ابھی گاڑی کا بونٹ کھول کے بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، تاکہ بونٹ والی بھی شک شبہ نکل جائے۔ یہ چیک کریں جی، بونٹ صاف کنڈیشن میں ہے، فرنٹ پتری ایکسیڈنٹل گاڑی ہو تو یہ پتری جو ہوتی ہے ڈیمیج ہوتی ہے، یا وہ سائیڈ والے کونے جو ہیں وہ ختم ہوئے ہوتے ہیں، دیکھ لیں۔ گاڑی اپنے بمپر میں ہے، اپنے بونٹ میں ہے، یہ چیک کر لیں جی۔ میں بونٹ کی سیلیں بھی چیک کرا دیتا ہوں ماشاءاللہ سے۔ یہ آگے جناب بونٹ کی سیلیں پوری سیلوں میں ہے گاڑی، انجن وائز اوکے گاڑی ہے، اچھی کنڈیشن میں۔ اگر آپ فیملی یوز کے لیے ایز اے کمرشل استعمال کے لیے گاڑی ڈھونڈ رہے ہیں تو اس گاڑی کو لازمی وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی۔ تو ابھی آپ کو لے کے چلتے ہیں جناب، اس کا سائڈ کپا بھی دکھا دیتا ہوں میں آپ کو۔ کپا تو نہیں اس کا ہوتا، کپا تو اس کو پیچھے ہوتا تھوڑا سا، لیکن میں آپ کو دکھا دیتا ہوں سائڈ والی پتری، تاکہ فینڈر وغیرہ، یہ فینڈر وغیرہ کے جوڑ ہوتے ہیں، اگر فینڈر بھی ڈیمیج ہو تو ادھر سے پتہ چل جاتا ہے۔ یہ چیک کر لیں جی ماشاء اللہ سے، وہ ایئر کلینر باکس پڑا ہوا ہے گاڑی کا۔ ابھی سائیڈ ویو دیتا ہوں آپ کو، سائیڈ ویو پراپر میں نہیں دے سکا، وہ بھی دے دیتے ہیں۔ ویڈیو کو ساتھ رہیے گا، اسکپ کیے بغیر پوری دیکھتے جائیں، تاکہ آپ کو پارٹ بائی پارٹ گاڑی سمجھ آتی رہے۔ یہ دیکھیں جی، اس سائیڈ بھی آپ کو سیف سائیڈ سیف گارڈ میرا، اس سائیڈ بھی آپ کو سیف سائیڈ سیف گارڈ نہیں میرا تھا، فرنٹ سیف گارڈ بھی آپ کو میرا ہے۔ ابھی چلتے ہیں جی، گاڑی میں چیک کرتے ہیں، ایل سی ڈی پینل آپ کو میرا ہے یا نہیں میرا۔ یہ آ گیا جی گاڑی کی نیکسٹ پکچر، یہ چیک کر لیں جی، ایل سی ڈی پینل وغیرہ تو آپ گاڑی میں انسٹال نہیں میرا، اچھی کنڈیشن میں آپ کو گاڑی مل رہی ہے، اوکے کنڈیشن میں۔ تو ابھی ٹائر کنڈیشن زوم کر کے دیکھیں، ٹائر کنڈیشن بہت کمال کی ہے اس گاڑی کی، انشاءاللہ مناسب قیمت ہوگی۔ یہ دیکھیں جی ٹائر کنڈیشن، دیکھ لیں لائے رہے ان کے جینون آئے ہوتے ہیں، اندر اس کی لگی ہوتی ہے جناب پلاسٹک کے میٹس، وہ دیکھیں پراپر لگے ہوئے ہیں، مڈ فلیپ کہتے ہیں اسے، کیا بولتے ہیں، یہ لگے ہوئے ہیں۔ ابھی آپ کو اس گاڑی کا آنر کا نمبر بھی شو کر دیتے ہیں، تاکہ پرچیزنگ والا کام جتنا جلدی ہو سکے سٹارٹ کیا جا سکے۔ تو جناب یہ آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چل پڑے، یہ گاڑی کا آنر کا نمبر، یہ آنر کے پاس گاڑی ہے سزوکی اے پی وی۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے جناب 2006 کا، 7 کا نمبر لگا ہوا ہے، لاہور کا نمبر لگا ہوا ہے، ڈاکومنٹس کلیئر، ٹوکن ٹیکس پیڈ، فائل کمپلیٹ، انجن وائز اوکے، اس کی طرف سے اوکے، گیئر باکس اوکے، آلموسٹ جینوئن کنڈیشن میں، ٹچنگ تو ہے گاڑی میں لیکن میجر ایکسیڈنٹل نہیں ہے، اور گاڑی کھڑی ہوئی ہے جناب سیالکوٹ میں۔ اگر آپ لینا چاہتے ہیں آپ کو سیالکوٹ وزٹ کرنا پڑے گا۔ ڈیمانڈ کی بات کروں تو 12,25,000 روپئے اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے۔ اگر آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو 12,25,000 کے قریب کی اپنی آفر لگا ہے، اس گاڑی کو اپنا بنا لیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ دعا میں بھائی کو لازمی یاد رکھیں، اجازت چاہتے ہیں اپنے بھائی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔